हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा जो आज का नावल है अंगना फूल खिलेंगे, जिसकी राइटर हैं राहा जबीन। चलिए चलते हैं नावल की तरफ। ईरम ने मोहब्बत गुमशुदा मेरी ड्रामा सीरियल की किस्त ख़त्म की और चाय बनाने के इरादे से किचन की तरफ आई तो लाउंज में बैठी आसिया को देखकर चाय का पूछने लगी, जो किसी किताब के मुताले में मसरूफ़ थी। हाँ बना लो, सानिया और अबैद से भी पूछ लो। उन्होंने कमरे से निकलते अबैद को देखा, मगर अकब में आती सानिया को। वलीमे वाले ड्रेस में मलबूस वो वलीमे में ही दुल्हन लग रही थी। तुम किसी शादी में जा रही हो? ईरम ठटक कर की। एक ही घर में हालात जैसे भी हों, बोल चाल बंद तो नहीं की जा सकती थी। मैंने बताया तो था कि एक सहेली की मंगनी है। इसने बेनियाजी से बाल झटके। अब ये तो बात ही फजूल थी कि कब बताया था। वो अबैद के सामने आराम से मुकर जाती थी। कौन सी सहेली? ईरम ने अचंभे से पूछा तो अबैद चौंका। हाँ भाई, तुम दोनों की तो सारी फ्रेंड्स कॉमन थी। इसने तुम्हें नहीं बुलाया? तुम्हारी कहाँ किसी से बातचीत होती थी? मेरी ही फ्रेंड है, वो रखाई से कहती अबैद को। खुदा हाफिज कहकर चली गई। ईरम उलझी उलझी उसे जाते देखती रही, जबकि आसिया अबैद से पूछ रही थी, तुम साथ नहीं जा रहे? मैं वहाँ कौन सा किसी को जानता हूँ? सानिया ने कहा था, मैंने ही टाल दिया। अबैद माँ के पास बैठा, फिर ईरम को देखकर कहने लगा, अब चाय बना भी लो, कम से कम छोड़ने ही चले जाते, इस तरह अकेली जाएगी। आसिया ने फिर टोका। वसीम आया हुआ है, इसने कहा मैं छोड़ दूंगा। आसिया खामोश हो गई। आपने दोबारा ईरम से बात की? ईरम को किचन में जाते देखकर इसने मध्यम लहजे में माँ से पूछा। नहीं, तुम्हारे अब्बू ने मना कर दिया था, आसिया ने बेजारी से कहा। इनका बस न चलता कि कब ईरम हाँ करे और वह जल्द अज जल्द से रुखसत करे। वो ढलती शाम के रंग देखने सहन में आई थी, मगर बेल से नीचे गिरे चिड़िया के बोर देखकर जान निकल गई। इसने तेजी से सर उठाकर बेल के पत्तों में खोजा। घोंसला अपनी जगह मौजूद था, न जाने बच्चा कैसे गिर गया। माँ चिड़िया भी गायब थी। या अल्लाह, मर तो नहीं गया? ईरम ने तेजी से आगे बढ़कर उसे उंगली से हिलाया तो बच्चे ने तेजी से गर्दन को हरकत दी। ईरम को तसल्ली हुई। इसने नन्ही सी जान को उठाकर हथेली पर रखा। इसके जिस्म पर नन्हे नन्हे बाल निकल रहे थे। गंदे बच्चे, तुम्हें इतनी जल्दी थी उड़ान भरने की? घोंसला दस्तरस से दूर था। इसने बरामदे में से कुर्सी खींचकर सतून के पास रखी। सतून का सहारा लेकर कुर्सी पर चढ़ी, मगर एड़ियां उठाकर भी घोंसला हाथ भर के फासले पर था। शामत ये हुई कि इस वक्त माँ चिड़िया भी वारद हो गई। इसके नन्हे से शोर ने आसमान सर पर उठा लिया। कुछ नहीं कर रही, तुम्हारी औलाद ही वापस कर रख रही हूँ। ईरम झुंझुला गई, मगर इसका बस न चलता कि ईरम के सर पर ठूंगे ही मार दे। इधर से उधर उड़ती चलाती अपनी जान हलकान करती रही। तभी बाहर बेल हुई। अल्लाह करे अब्बू यहाँ अबैद ही आ गए हों। ईरम ने जल्दी से नीचे छलांग लगाई, बच्चे को एहतियात से कुर्सी की गद्दी पर रखा और भागकर दरवाज़ा खोला, फिर अटक गई। दरवाजे के ऐन सामने स्याह बड़ी सी गाड़ी खड़ी थी। दहलीज पर एक बड़ा सा बैग नुमा बंद शापर दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर इसने बेल से हाथ हटाया और सामने आया। मनूस सा अजनबी था, पहचान में नहीं आया। वो उलझकर पहचान का महल्ला तय करती रही। सामने वाला भी न जाने क्यों खामोश सा खड़ा रहा। इस लड़की की बातनी खूबसूरती इसके चेहरे से झलकती है। इसको देखोगे तो निगाह न हटा पाओगे। माँ ने कहा था। उन्होंने कभी ईरम के खद्दुखाल की तारीफ नहीं की थी, हमेशा इसके अंदर की खूबसूरती और खूबसूरती की तारीफ करती। आप तो यूँ कहती हैं जैसे इससे बहुत मिली हूँ। वो चिढ़ जाता। जो भी इससे मिलता है यही कहता है। वो मुबहिम सा मुस्कुराती। ऐसा कैसे हो सकता है कि वो जैसे बहू बनाकर अपने घर में लाने वाली थी। इसके बारे में पूरी मालूमात न रखती हूँ। ये कुछ सामान है, हो सके तो पहुंचा दो। वो घर से निकलने ही वाला था जब उन्होंने हुक्म सादिर किया, ड्राइवर के हाथ भेज दें, अफान को अपने किसी काम से जाना था। ठीक है, माँ का जनाजा पढ़ने के लिए भी ड्राइवर को भेज देना, दफन भी नौकर ही कर देंगे। उफ, एक तो वो जज्बाती बहुत जल्द हो जाती थी, अब इतने कारीवार के बाद वो मज़ीद इनकार कैसे करता। ठीक है, कहाँ भिजवाना है? मदाम, मैं वही पूछ रहा हूँ। सर तस्लीम खम करने के सिवा चारा ही कोई ना था। पता सुनते ही वो चौंक गया। मशकूक नज़रों से माँ को देखा। करना क्या चाहती हैं? फ़िक्र न करो, वही पकड़कर तुम्हारा निकाह नहीं पढ़वाएंगे। इनकी बेटी इन पर इतनी भारी नहीं है। आज तो इनकी ज़ुबान दो धारी तलवार बनी हुई थी। एक हल्की सी सोच से आफान के अंदर अंगड़ाई ली। इसकी आंखों से झलकती सोच ने हाजरा बेगम को फौरी ही अलर्ट कर दिया। खबरदार, जो तुमने वहाँ जाकर कोई भी बात की, जो भी बात होगी मैं करूँगी। आप तो बहुत ही जीनियस है खातून। वो इनके अंदाजे की दुरुस्ती पर मुस्कुराया। फरमाइए। ईरम की हल्की उजलत भरी आवाज़ पर वो चौंका। सफ़ेद और लेमन कंट्रास्ट के सूट में मलबूस खिलती हुई रंगत वाली लड़की कुछ उजलत में दिखाई दी। वालदा ने ये सामान भेजा है।
والدہ نے سامان بھیجا ہے۔ والدہ، ایرم نے استفہامیہ انداز میں دریافت کیا۔ میری والدہ؟ کیا جواب تھا؟ آپ کون؟ آپ وہ یہی پوچھ سکتی تھیں، ورنہ دل تو چاہ رہا تھا کہ پوچھے آپ کی والدہ اس ملک کی پرائم منسٹرز ہیں جو بنا نام جانے بوجھ لیں گی۔ عفان کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میری والدہ ہاجرہ بیگم نے یہ کچھ سامان بھیجا ہے۔ ایرم، مہمان کو اندر لے آؤ۔ آسیہ نے برآمدے سے یہ آواز لگائی۔ انہیں ابھی ہاجرہ بیگم کی کال آئی تھی۔ ملتان سے کچھ کڑھائی والے کرتے اور کھسے منگوائے تھے۔ امید ہے کہ آپ کو اور ایرم بیٹی کو پسند آئیں گے۔ ایرم کے دماغ نے ان ناموں کو کھنگالا تو فوراً ہی رستہ چھوڑ دیا۔ وہ اندر آ گیا۔ آسیہ کے ساتھ سلام دعا ہوئی، سامان حوالے کیا۔ ایرم نے دروازہ بند کیا اور سر پر چٹکتی چلاتی چڑیا کو بے بسی سے دیکھا۔ عفان کا ارادہ یہیں سے واپس کا تھا، مگر آسیہ اصرار کرنے لگی۔ عفان کا ایک ہاتھ کرسی پر ٹکا تھا۔ اگر اس نے بے دردی سے کرسی کھینچ دی، اگر بچہ نیچے گر گیا۔ وہ تیزی سے آگے بڑھی۔ تبھی عفان کی نگاہ بچے پر گئی اور توجہ چڑیا کے شور پر۔ ایرم نے جلدی سے بچے کو اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ اسے قبل عفان نے بچے کو چٹکی سے پکڑ کر اٹھا لیا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ تقریباً چلا اٹھی۔ عفان نے ایک نگاہ اس پر ڈالی جس کے چہرے پر سراسیمگی چھائی تھی، جیسے وہ بچے کو پھینکنے والا ہو۔ دوسرے لمحے وہ ایک پاؤں کرسی پر رکھ کر بلند ہوا اور ایرم کی گردن اس کے ساتھ اور سہولت سے بچے کو گھونسلے میں رکھ دیا۔ ایرم کی جان میں جان آئی۔ وہ پاس اترا تو نگاہ ایرم کی حیران نگاہ سے الجھ گئی۔ کیا میں نے کچھ غلط کر دیا؟ نہیں، شکریہ آپ کا، وہ سٹپٹائی۔ آسیہ مسکرا کر عفان کو اندر لے گئی۔ وہ جو باہر سے پلٹ جانے کا ارادہ لے کر آیا تھا، ایرم کے ہاتھ کی چائے پی کر ہی گیا۔ روشنی اور رنگوں کا خوبصورت امتزاج۔ نتاشا کے گھر کا لان تقریب کی مناسبت سے بقائے نور بنا ہوا تھا۔ دادی کی تو آنکھیں خیرائے ہو کر تھکنے لگیں۔ وسیم نے ان کے لیے ویل چیئر کا بندوبست کیا تھا۔ وہ تو پہلے بیٹھنے سے ہی انکاری ہو گئیں۔ میں کیا معذور ہوں؟ تو اب کیا 2 بندے کندھوں پر سوار کرا کے لے کے جائیں گے؟ نادرہ چڑ گئی۔ 2 قدم چلنا محال ہے۔ ابھی معذوری میں کوئی کسر ہے؟ تمہارا بس چلے تو 4 کندھوں پر سوار کرا کے قبرستان ہی بھیج دو۔ اے کاش! نادرہ نے یہ الفاظ منہ میں دبا لیے۔ یہ مرحلہ طے ہوا تو وہ پھر اینٹ گئی۔ میری بیٹی کے بغیر یہ منگنی کیسے ہو سکتی ہے؟ اکلوتی پھوپھی ہے تو آپ بھی بیٹی کے ساتھ ہی رہ لیں۔ اکلوتی پھوپھی نے جو چند چڑھائے تھے وہ ساری دنیا کو نظر آئے ہیں۔ دادی کا پورا ارادہ شادی میں ناراض رشتہ دار کا کردار نبھانے کا تھا، مگر اب نادرہ شیرنی بنی تھی۔ دادی کو پسپا ہونا ہی پڑا۔ اب وہ ایک کونے میں بیٹھی رابعہ کے کان کھا رہی تھی کہ کون لڑکی کا کیا لگتا ہے۔ پتہ تو کسی کو بھی نہ تھا۔ ان سب کو ایک طرف بٹھا کر فل پروٹوکول دیا گیا تھا۔ یہ پروٹوکول محض اس ٹیبل تک محدود تھا۔ اسٹیج پر وسیم اور نتاشا موجود تھے۔ انہی کے گرد سب گھوم رہے تھے، یا پھر ثانیہ تھی جو پورے لان میں پورے تمطراق کے گھومتی سب سے مل رہی تھی۔ جب دل چاہتا اسٹیج پر چڑھ جاتی نادرہ تو ویسے ہی اتنے لوگ ان کا ٹھاٹ باٹ اور پہناوے دیکھ کر دبک گئی۔ اوئی ماں، دیکھنا اس عورت کے تو بازو ہی نہیں ہیں۔ دادی کی بات پر مارے ہمدردی سب کی نظریں اس خاتون کی طرف اٹھیں۔ دادی، قمیص کے بازو نہیں ہیں؟ رابعہ بڑبڑائی۔ توبہ توبہ، چڈا چاٹا اور حرکتیں دیکھو۔ اے لو، اس کے تو گٹے ٹخنے بلکہ آدھی ٹانگ ہی ننگی ہے۔ اللہ اللہ، قیامت قریب ہے۔ اللہ اس کو ہدایت دے، ایسی بے حیائی۔ رابعہ کو لگا ثانیہ نے ٹھیک انہیں اس کونے میں بٹھایا ہے۔ دادی کے تبصرے سن کر نادرہ کا بی پی ہائی ہونے لگا۔ تیرے پرس میں کوئی ٹیپ ہے؟ نہیں۔ رابعہ نے حیران ہو کر ماں کو دیکھا۔ گونگے کا گڑ ہی رکھ لیتی۔ نادرہ نے دانت پیسے۔ رابعہ نے بمشکل ہنسی دبائی۔ تم یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ جاؤ ثانیہ کے پاس۔ اسٹیج پر برجمان ثانیہ کو دیکھ کر نادرہ نے رابعہ کو ٹوکا دیا۔ میں ٹھیک ہوں امی۔ وہ کیمرہ مووی کا سامنا کرنے سے گھبرا گئی۔ وسیم کی سرگوشیاں، نتاشا کی ہنسی۔ تم دونوں کو ملانے کے لیے میں نے کیا کچھ کیا ہے، کتنی قربانی دی۔ بھول مت جانا، سمجھو اپنا گھر داؤ پر لگا دیا تھا۔ ثانیہ نتاشا کے کان پر جھکی۔ فکر نہ کرو، مجھے یہ بات یاد رہے گی۔ نتاشا مسکرائی۔ اور تمہیں اس کا صلہ بھی خوب ملے گا۔ بالکل ایسی ند نصیب والوں کو ملتی ہے۔ ثانیہ فخر سے مسکرائی اور اس کی بات پر نتاشا کو ہنسی آ گئی، ایک بھید بری ہنسی جس کا مطلب صرف نتاشا سمجھتی تھی، اور یہ بھید بہت خاموشی سے کھلا تھا ایرم پر۔ وہ سونے کی تیاری میں تھی۔ دھیان تو آج کی شام کے کسی کونے میں اٹک گیا تھا۔ جو چڑیا کے بچے کے لیے درد رکھتا ہے، سوچو تمہیں کتنا سنبھال کر رکھے گا۔ موبائل کی بار بار میسج ٹون نے آسیہ کی بات کو دبا دیا۔ موبائل کو اٹھاتے اس کا دھیان پھر بھٹکا۔ کیا میں نے کچھ غلط کر دیا؟ یا اللہ، ہم لڑکیوں کا دھیان اتنی جلدی کیوں بھٹک جاتا ہے؟ خود کو سرزنش کرتے ایرم نے موبائل اٹھایا۔ واٹس ایپ پر ایک کے بعد ایک تصویریں کھلنے لگیں۔
وہ ماندد بیٹ ٹکر ٹکر ان تصویروں کو دیکھتی رہی، آنکھ حیران تھی کہ پلک جھپکنا بھول گئی۔ عبید کو نہ جانے اس سے کون سا کام آن پڑا تھا جو پکارتے ہوئے اندر آ گیا۔ ارم نے بہت ہی توجہ سے اس کی بات سنی۔ وہ ٹھٹکا، پھر قریب آیا۔ تم ٹھیک ہو؟ ارم نے خاموشی سے موبائل کا رخ عبید کی طرف کیا۔ وہ ششت سا رہ گیا۔ ارم ایک کے بعد ایک تصویر سوائپ کرتی گئی۔ نیکسٹ پارٹ جلدی اپلوڈ کروں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔